بیلجیم سے خبر شامل کرتے ہیں کہ بیلجیم میں ہونے والی یورپین یونین کے وزرائے خارجہ کی غیر رسمی میٹنگ سے قبل نسل کشی کے بیانات دینے والے اسرائیلی وزراء اور غیر قانونی آبادکاری میں ملوث تنظیموں سیٹلرز پر پابندیاں عائد کرنے کی حمایت کر دی ہے۔ بیلجیم کی نائب وزیر اعظم پیٹرا دی سٹر نے اپنی ایکس ٹویٹر پوسٹ میں کہا ہے کہ نسل کشی پر مبنی پالیسیوں اور بیانات کو بغیر سزا دیے نہیں چھوڑنا چاہیے۔ انہوں نے اپنی پوسٹ میں کہا ہے کہ یورپی یونین کے خارجہ نمائندوں کے غیر رسمی اجلاس کی روشنی میں اسرائیلی وزراء پر پابندیاں لگانے کی ہم مکمل حمایت کرتے ہیں۔ یہ بھی واضح رہے کہ امریکہ سمیت متعدد ممالک پہلے ہی پرتشدد آبادکاروں پر پابندیاں عائد کر چکے ہیں، مگر اس کے باوجود غیر قانونی اسرائیلی آبادکار اکثر فلسطینیوں پر حملہ آور ہوتے ہیں۔